یہ تھے نواز تھے جنہوں نے اپنے والد کے نقشے قدم پر چلنے خاص طور پر کوٹکوں کے لیے بہت بڑا سانحہ ہے، عموماً جو ہے یہ پورے ڈویژن دہرادون خان کے لیے دور دراز سے لوگ رتبہ لینے کے لیے آتے تھے، چونکہ پورے علاقے میں کوئی ایسی ہستی موجود نہیں ہے اس پر جو اس خلا کو پر کر سکے۔ اللہ پاک اپنا کرم فرمائے۔ 60 سال سے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ ان کے لیے دعائیں کرتے رہیں حضرت کی مغفرت کے لیے اور ان کے ادارے کے لیے، اللہ پاک اس ادارے کو دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے۔ اور خاص طور کیا کہہ سکتے ہیں، یہ درد تو وہی محسوس کر سکتا ہے جس کے والد سایہ سر سے اٹھ گیا ہو۔ اللہ پاک سب کے والدین کا بزرگوں کا سایہ ان کے سر پر قائم رکھے۔ ان سے یہ سیکھا ہوں کہ عجز و انکسار کے ساتھ رہنا ہے، تکبر نہیں کرنا، بڑائی نہیں کرنی، اپنی بلندی کے لیے کوششیں نہیں کرنی، بلکہ اللہ کے کلمے کی بلندی کے دنیا کی سر بلندی کا راز ہے۔ جو دنیا کی اور آخرت کی عزت جو ہے وہ اسی کے اندر وابستہ رکھی ہے۔ جتنا دین کے کام میں لگے رہیں گے اتنا ہی اللہ پاک کی عزتیں دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی۔ سکول جی ٹی روڈ پر جاتے ہیں تو ابھی طے نہیں ہے، یہی کر کے گئے کہ ہمیشہ دین کے کہ اللہ پاک سے ان کے لیے دعا مغفرت فرمائے اور درجات عالیہ نصیب کرنے کی اللہ پاک سے دعا فرمائے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ان کی اوپر والی نسلیں بھی، ہمارے دادا جان بھی، ہمارے پردادا جان بھی، وہ سب اسی کام کے اندر لگے ہوئے تھے، اور اب بھی ان کے پوتے، ان کے بڑے پوتے، ان کے نواسے، ان کی نواسیاں ساری اسی دینی کام کے اندر مشغول ہیں۔ بس میں اپنے رحمتوں کی توجہ کا مرکز تھے دینی علوم کی خدمات کے اندر تقریباً کوئی اللہ تعالیٰ اللہ پاک کے درجن کو درجات عالیہ نصیب فرمائے، کوٹدو کے لیے کیا بلکہ پورے علاقے کے لیے۔ اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، من علیہ فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام۔ تمام دنیا جو دنیا میں آئی ہے یہ سب واپس جانے کی Thank you.
खाना वगैरह।